तबूक का मौका आया तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहने लगे इंशाअल्लाह अबू बकर से ज़रूर जीतूँगा, वो गरीब है मैं मालदार हूँ। तो उन्होंने अपने माल को आधा किया और लेकर आए। अबू बकर सिद्दीक अपना सारा माल लेकर आए। जब दोनों गठड़ियाँ रखी गईं तो समझो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की इतनी बड़ी थी, अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की इतनी सी थी। तो इस मौके का सवाल ये है कि उमर कितना लाए हो? तो मैं कुर्बान जाऊँ अल्लाह रसूल के इख्तियार पर, मोहब्बत पर। अब आपने पूछना था उमर कितना लाए हो, तो अबू बकर हार गए थे। अबू बकर कितना लाए हो, तो अबू बकर हार गए थे। मेरे नबी ने सवाल बदल दिया, उमर पीछे क्या छोड़ के आए हो? हज़रत उमर जैसे ऐसे खड़े थे बड़ा तंग के, या ये सुना कि पीछे क्या छोड़ा तो चढ़ा गला भाई अबू बकर जीत गया। तो उन्होंने बड़े माठे लहजे में कहा कि आधा छोड़ के आया हूँ, आधा लेके आया हूँ। अबू बकर मा तरकत लिअहलिक, तू कितना छोड़ के आया है? कि जो मैं तो अल्लाह उसके रसूल को छोड़ के आया हूँ, बाकी सारा कुछ लेके आ गया। हज़रत उमर कहने लगे यार अबू बकर मैं नहीं आगे निकल सकता। हज़रत उमर हमेशा कोशिश करते अबू बकर से आगे निकल जाऊँ, अबू बकर से आगे निकल जाऊँ। एक बुढ़िया देखी, कहने कि उसका नाबीना थी, कहा इसकी मैं खिदमत करूँगा, ये अबू बकर को तो पता भी नहीं होगा, वो तो खलीफा है। फजर के बाद गए तो उसके सहन में झाड़ू दिया हुआ, घड़े में पानी भरा हुआ, बिस्तर साफ सुथरा, बैतुल खला साफ सुथरा। नहीं, कौन आ गया? कहने लगे कल मैं नमाज से पहले जाऊँगा। अगले दिन वो नमाज से पहले गए। जब दरवाजे पर पहुँचे तो अबू बकर वहाँ से बाहर निकल रहे थे और उमर वहाँ पहुँच रहे थे। तो उमर कहने लगे अबू बकर यार तुझसे मैं आगे नहीं निकल सकता। ये मैदान था, जैसे इधर कुर्सी की दौड़, माल की दौड़, फैक्ट्रियों की दौड़, दौलत की दौड़, शोहरत की दौड़, इज्जत की दौड़, इससे हटकर उनको जन्नत की दौड़ पे लगा दिया था। ये एक माहौल बनाया था। ये मांगो अल्लाह से कि तुम्हारी दौड़ आखिरत की लग जाए, कि हर तरफ ज़वाल है। जिसका थोड़ा सा नाम बन जाता है वो चौधरी बनने के लिए पता नहीं कितनों को रगड़ा दे देता है, चाहे दीन में चाहे दुनिया में। और एक और वाक़या सुनाता हूँ। हज़रत उमर का दौर हुकूमत था और आपके पास अबू सुफियान, सुहैल बिन अम्र और हारिस बिन हिशाम और इकरमा और सफ़ान बिन उमैया और इकरमा बिन अबी जहल ये बैठे हुए थे। तो इतने में फ़ुक़रा सहाबा आने लगे। सबसे पहले हज़रत बिलाल आए, मजलिस सीने ऐसे खुली, आपने कहा आप लोग ज़रा पीछे हो जाओ। फिर हज़रत सुहैब आए तो आपने कहा आप लोग ज़रा पीछे हो जाओ। फिर सलमान फ़ारसी आए तो आपने कहा आप लोग ज़रा पीछे हो जाओ। उक़बा बिन आमिर आया, आप लोग ज़रा पीछे हो जाओ। ऐसे ही फ़कीर सहाबा आते रहे और आप उनको पीछे हटाते रहे सरदार, यहाँ तक कि वो दरवाजे में पड़े जूतों में जा बैठे, ज़रा आप पीछे हो जाओ, ज़रा आप पीछे हो जाओ, ज़रा आप पीछे हो जाओ। जब मजलिस ख़त्म हुई तो अबू सुफियान कहने लगे यार ये उमर ने हमारे साथ क्या किया है? नौकरों को आगे बैठाया और सरदारों को पीछे बैठाया, इस तरह हमें जलील किया है। तो हारिस बिन हिशाम फरमाने लगे सुहैल इब्न अम्र कि अबू सुफियान ये उमर की गलती नहीं, ये हमारी गलती है। इन गरीब लोगों ने इस्लाम पे लब्बैक कहा हमसे बहुत पहले और हमने बहुत देर कर दी। ये फ़तह मक्का के मुसलमान थे सारे, तो उनको अल्लाह ने आगे किया है, उमर ने नहीं। इसके साथ ही वो आपस में कहने लगे यार अगर आखिरत में भी ये हो गया फिर क्या होगा? अगर आखिरत में भी हमें पीछे अल्लाह ने कर दिया और इनको आगे कर दिया फिर क्या होगा? तो चलो उमर से बात करते हैं। तो ये सारा वफ्द हज़रत उमर के पास आया, कहा कि जो तुमने किया है हमने देखा है, तुमने ठीक किया है। अब हमारा एक सवाल है कि दुनिया में तो हम पीछे रह गए, कोई ऐसा तरीका बताओ कि आखिरत में तुमसे आगे नहीं तो तुम्हारे बराबर तो हो जाए। ये नफ्सियात आज ये कुछ सोचते हैं? हज़रत उमर ने फरमाया जिस रास्ते में इन लोगों ने कुर्बानियाँ दी तुम भी दे दो, तुम इनके बराबर हो जाओगे। अच्छा बिल्कुल ठीक। सब वापस आए। वो 400 कुरैश के सरदार, बड़े ठक्कन, जिन हमारी सराइकी में कहते हैं ठक्कन सरदार, बड़े, सब तैयार हुए और मुल्क शाम में उस वक्त जिहाद हो रहा था, उसकी तैयारी करके निकल पड़े। इनमें सबसे ज़्यादा मकबूल थे हारिस बिन हिशाम, अबू जहल के भाई। जब वो निकले तो सारा मक्का उनको अलविदा कहने के लिए बाहर निकला, औरतें भी, मर्द भी, बच्चे भी, वो सब रो रहे थे। तो हज़रत हारिस खड़े हो गए, कहने लगे या अहला मक्का,
واللہ ما ترکنا مکۃ رغبۃ عنہا ولا رغبۃ عنکم، اللہ کی قسم مکہ اس لیے نہیں چھوڑا کہ اس سے کوئی محبوب اور شہر ہے، اور تم لوگوں کو اس لیے نہیں چھوڑ رہا کہ تم سے زیادہ کوئی محبوب لوگ ہیں، لیکن ایک پکارنے والے نے پکارا جس کی آواز پر ہمارے غلام آگے بڑھ گئے، ہم پیچھے رہ گئے۔ اور واللہ لو ان جبال مکۃ تصیر ذهبا فانفقتها فی سبیل اللہ ما ادرکت مد شعیر انفقوا فی سبیل اللہ۔ میرے عزیزو، اگر سارا مکہ اور اس کے پہاڑ سونا بن جائیں اور میں سارے خرچ کر دوں اللہ کے راستے میں، تو ان لوگوں نے جو ایک مد جو چند ایک آدھ کلو ہوگا، مد سا بڑا ہوتا ہے، مد چھوٹا ہوتا ہے، تو جو انہوں نے جو کا وہ ایک مد خرچ کیا تھا اللہ کے راستے میں اس کا اجر بھی حاصل نہیں کر سکتا۔ تو لہٰذا ہم نے سوچا ہے کہ ہم اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کریں اور اپنے بھائیوں کے برابر ہو جائیں۔ جب یہ پہنچے تو جنگ یرموک سر پر تھی۔ حضرت ابوبکر نے حضرت خالد ابن ولید کو ملک عراق سے نکال کر ملک شام کا حکم دیا کہ فوراً پہنچو۔ جنگ یرموک سے پہلے ہی حضرت ابوبکر صدیق کا انتقال ہو گیا۔ تو جب لوگ یہ وہاں پہنچے تو صحابہ کی تعداد تھی 36,000، اور جو روم کا لشکر تھا وہ 1,60,000 تھا۔ 60,000 اس میں عرب تھے، غسانی اور تغلبی۔ مقدر کی بات ہے ساری عرب نسل ایمان لائی، پر یہ دو قبیلے عرب محروم ہوئے، ایک بنو تغلب اور ایک بنو غسان۔ تو یہ جنگ 9 دن چلی، اور سجال بیننا، کبھی رومی بڑھتے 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 صحابہ کو پیچھے دھکیل دیتے، اور کبھی صحابہ بڑھتے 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 رومیوں کو پیچھے دھکیل دیتے، تو کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا تھا۔ حضرت اکرمہ بن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی لوہے کی ٹوپی اتار کے پھینک دی، اور اپنی تلوار کا جو کور تھا نیام اسے بھی توڑ دیا، اور اپنی زرہ بھی اتار دی، اور کہنے لگے بھائی میں مرنے کے لیے جا رہا ہوں، کوئی ہے جو میرے ہاتھ پر بیعت کرے؟ تو حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا، کہا نہیں میں تمہیں ایسا نہیں کرنے دوں گا، کہ یہ دونوں قبیلہ بنی مخزوم سے ہیں، ولید بن مغیرہ اور ہشام بن مغیرہ یہ بھائی ہیں۔ تو ابو جہل ہشام بن مغیرہ کا بیٹا ہے، اور خالد ولید بن مغیرہ کے بیٹے ہیں، تو یہ چچا لگتے ہیں حضرت اکرمہ کے۔ تو انہوں نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا، کہا کہ نہیں میں تمہیں یہ نہیں کرنے دوں گا۔ تو انہوں نے ہاتھ چھوڑا کر کہا الیک عنی، تو انہوں نے کہا میری نظروں سے دور ہو جاؤ، انی و ابی کان من اشد الناس عداوۃ لرسول اللہ وافر منکم اليوم، میں اور میرا باپ ساری زندگی اللہ کے نبی سے لڑتے رہے، آج وہ داغ دھونے کا وقت آیا ہے تو آج میں بھاگ جاؤں؟ کبھی نہیں ہوگا۔ تو سب سے پہلے ان کے بیٹے عمر بن اکرمہ نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی، پھر حارث بن ہشام، پھر سہیل بن عمرو، پھر ابو سفیان، پھر زرار بن ازور، پھر صفوان بن امیہ، ان سب نے اپنی زریں اتار دیں، ٹوپیاں لوہے کی اتار دیں، اور تلواریں لے کر گھس گئے روم میں، اور لڑتے لڑتے روم کے قدم اکھاڑ دیے۔ جب رومیوں کے قدم اکھڑے تو خالد ابن ولید فوراً پلٹ کے پیچھے آئے کہ ان 400 قریشیوں کا حال دیکھنے کے لیے۔ تو سب سے پہلے اکرمہ کے پاس آئے تو ان میں تھوڑی سی جان تھی، اور ان کے بیٹے عمر وہ شہید ہو چکے تھے۔ تو حضرت خالد بے اختیار رونے لگے، تو انہوں نے حضرت اکرمہ کو اپنی گود میں لے لیا، اور ان کے بیٹے عمر کو اپنی پنڈلی پر ان کا سر رکھ لیا، اور حضرت اکرمہ کے منہ میں پانی ڈالا تو ان کی آنکھیں کھلیں۔ کہا لمن الدبرۃ، کیا فیصلہ ہوا، کون بھاگا؟ تو حضرت خالد نے فرمایا کہ ابشر وقر عینک، اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر اور خوشخبری ہو، اللہ نے ہمیں فتح دی۔ تو فرمایا عمر کو کہنا جو تم نے کہا تھا وہ ہم نے کر دیا، آگے اللہ ہمارے ساتھ کیا کرے گا یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ یہ ان کے آخری الفاظ تھے، عمر سے کہہ دینا جو تم نے کہا تھا وہ ہم نے کر دیا۔
آگے دیکھو اللہ ہمارے ساتھ کیا کرتا ہے. آنکھیں بند ہو گئی تو حضرت خالد بن ولید ایک دم غصے میں آ گئے. تب جب ناراضگی سے کسی سے بولتے تھے تو اس کی ماں کے نام سے بولتے تھے، خوشی سے بولتے تھے تو باپ کے نام سے بولتے تھے. تو یہاں خالد بن ولید نے فرمایا کلا زعم ابن الحنتمہ اللہ نستشہد، حنتمہ کا بیٹا اب یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش نہیں کیا. ان 400 میں سے اکثر شہید ہو گئے تھے، تھوڑے ہی بچے تھے. یہ دوڑ تھی اس وقت آگے بڑھنے کی، جنت کی دوڑ. اقبال کا شعر ہے نا، تم ہو سراپا گفتار وہ سراپا کردار، تم ترستے ہو کلی کو وہ گلستان بکنار. تم خالی باتوں کے شعر ہو، وہ کردار کے شعر تھے. تم ایک کلی کے پیچھے ایمان بیچتے ہو اور انہوں نے پوری دنیا کے گلستان کو ٹھوکر مار دی. تھے ہمیں ایک تیرے مارے کا آراؤں میں، خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں، دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں. شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہاں داروں کی، شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہاں داروں کی. کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی، تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے. تیغ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے. نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے.